बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। क़याम सुबह के साथ एक बार फिर हाजिर। मैं हूं आपका मेज़बान अनीक अहमद। ख़वातीन व हज़रात, आपको याद होगा कि कल हमने पहला प्रोग्राम पेश किया था मज़ार इक़बाल पर बैठ कर, बल्कि कल भी मैंने ये बात अर्ज़ की थी कि मज़ार इक़बाल पर बैठ कर क्या, बल्कि हज़रत अल्लामा इक़बाल अलैहिर्रहमा के कदमों में बैठ कर। आज हम उसी तसलसल को आगे बढ़ा रहे हैं, उसी मौजू को आगे बढ़ा रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, कल हमने बात की थी इक़बाल का फ़लसफ़ा, इक़बाल की फ़िक्र, इक़बाल का इश्क़, इक़बाल की अक़ल, और सबसे बड़ी बात यह कि इक़बाल और क़ुरान, और इक़बाल और इश्क़ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। ख़वातीन व हज़रात, आज उसी गुफ्तगू को लेकर आगे चलेंगे। कल 9 नवंबर को पहला प्रोग्राम पेश किया और आज हम 10 नवंबर को उसी सीरीज़ को लेकर आगे चलने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि हम अपने अहद के जो रोशन दिमाग हैं उनसे कुछ सीखें, इक़बाल की फ़िक्र से मुतारिफ़ हों, और इक़बाल के वो निकात जिस पर हम अमल करने से न जाने क्यों गुरेज़ पाएँ, उन पर शायद अमल पैरा हो जाएँ। ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम का आगाज़ हस्ब रिवायत आयात रब्बानी की तिलावत से क़ारी खालिद उस्मान अलवी अल-हज़री साहब से दरख्वास्त है कि कुरान करीम की तिलावत से क़याम सुबह का आगाज़ करें। बहुत शुक्रिया अनीक साहब। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ صدق الله العظيم। जज़ाकल्लाह क़ारी साहब, जज़ाकल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, कुरान करीम की आयत का तर्जुमा और हदीस रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरख्वास्त गुज़ार हूँ मैं मोहतरम मोहम्मद असलम राव साहब का। असलम राव साहब, आपकी तरफ आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया अनीक साहब, अल्लाह आपको जज़ा दे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। लोगों, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए ताकि एक दूसरे को शनाख्त करो, और खुदा के नज़दीक तुम में ज़्यादा इज्जत वाला वो है जो ज़्यादा परहेजगार है। बेशक खुदा सब कुछ जानने वाला और सबसे खबरदार है। ये हदीस मुबारका सुनन अल-बहकी से बयान की जा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, बेशक तुम्हारा रब भी एक है और तुम्हारा बाप भी एक। आगाह रहो, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी सफ़ेद फाम को किसी स्याह फाम पर, और किसी स्याह फाम को किसी सफ़ेद फाम पर कोई फजीलत हासिल नहीं। फजीलत का मयार
تقوی ہے. تم میں سے اللہ کے نزدیک زیادہ عزت کا مستحق وہ ہے جو زیادہ حدود کا پابند ہے. جزاک اللہ اسلم راؤ صاحب. خواتین و حضرات، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ کل بھی ہمارے ساتھ 4 افراد جن سے ہم نے بات کی، میں افراد نہیں کہتا بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو اقبال کی فکر کو زندہ رکھتے ہیں. اقبال کا عرفان ہے. اقبال فراموشی سے گریز کرتے ہیں اور ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ اقبال کی صحیح فکر کیا تھی اور کیوں ہم اقبال کی فکر سے گریز کر رہے ہیں. 4 روشن دماغ تشریف فرما ہے میرے ساتھ. محترم ڈاکٹر مجاہد کامران صاحب. خواتین و حضرات، سب آپ سے واقف ہیں، وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی، اور ایک اور تعارف، بڑا معتبر تعارف، عاشق اقبال. ڈاکٹر صاحب، بڑا ممنون آپ کا تشریف فرما ہے. کل بھی ہمارے ساتھ تشریف رکھتے تھے محترم ڈاکٹر محمود الحسن عارف صاحب. بڑا کام ہے، بڑی علمی آپ کی کنٹریبیوشن ہے اقبال شناسی اور اقبال کی معرفت پر. کیا میں آپ عرض کروں، وہ کہیں اور سنا کرے کوئی. آپ کے ساتھ تشریف فرما ہے محترم پروفیسر اورنگزیب عالمگیر صاحب. خواتین و حضرات، اورنگزیب عالمگیر صاحب شعبہ اردو جامعہ پنجاب سے وابستہ ہیں، ماہر اقبال. آپ کی گفتگو کو ہمیشہ قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. ہمارے پروگرام کے چوتھے اور آخری شریک محترم علامہ محمد حسین اکبر صاحب، سب آپ سے واقف ہیں، ہمارے ملک کا بہت محبوب مقبول نام. کل بھی آپ تشریف فرماتے ہمارے ساتھ، ہم آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کا آغاز ہم کرنا چاہیں گے محترم ڈاکٹر مجاہد کامران صاحب سے. ڈاکٹر صاحب، کل ہم نے بہت تفصیلی بات کی اقبال کے فلسفے پر، اقبال کے عشق پر، اقبال کی عقل پر، اقبال کے فقر کے انداز پر، اقبال کائنات کو کس طرح دیکھتے ہیں، ماضی سے کیا حاصل کرتے ہیں، حال میں زندہ رہتے ہیں، مستقبل پر نگاہ رہتی ہے. آج ہم ذرا اس پہ بات کرتے ہیں کہ اقبال ہمارے معاشرے کے لیے کتنے ضروری ہیں. علامہ اقبال کے کلام کی اور ان کی تحریر کی اصل جو روح ہے وہ قرآن سے آتی ہے، اور قرآن خدائے بزرگ و برتر کی طرف سے بنی نوع انسان کی طرف بھیجا گیا آخری پیغام ہے. لہٰذا چونکہ اقبال جو کچھ بھی کہتے ہیں وہ قرآن سے اور حضور کی محبت سے اور ان کے طرز عمل رسول رسول کو سامنے دیکھ کے کہتے ہیں، تو یہ ہمیشہ اور ہر حال میں اور ہر جا پہ یہ ہمارے لیے ضروری رہیں گے. صورت یہ ہے کہ ہمارے جو مسائل ہیں یہ اس لیے ہیں کہ نہ صرف کردار کی وہ خصوصیات جن کے بغیر کوئی ادنا سے ادنا کام بھی انجام کو نہیں پہنچ سکتا، وہ بھی زائل ہوتی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں غالب آنے کا، دنیا کے مظلوموں کا نگہبان بننے کا جو جذبہ، جو جوش، جو مقصد اور جو اسلام کے دستور العمل کا بہت اہم جزو تھا، وہ بھی زائل ہوتا جا رہا ہے. ہم جس جگہ پہ بیٹھے ہیں، جس ملک کہ ہم باشندے ہیں، یہ 18-17 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، ایک ایٹمی طاقت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو تہذیبی اور معدنی اور انسانی وسائل عطا فرمائے ہیں، لیکن ہم اس خزانے کو استعمال نہیں کر پا رہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم اقبال کے فکر کی روح سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. دیکھیں، دنیا میں کردار بغیر ایک قلب میں کسی نظریے کو بسائے بن ہی نہیں سکتا. تو اقبال جو باتیں کرتے ہیں، کس قسم کے انسان چاہیے، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، یا جو کہتے ہیں کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. آپ دیکھیں کتنا شفاق ہو گیا ہے معاشرہ. تو یہ چیزیں جو ہیں، اقبال کے کلام کی جو تاثیر ہے، اس کے بغیر یہ ہمیں پیدا ہو ہی نہیں سکتی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اقبال کو ہر جماعت میں پڑھانا چاہیے، اور ہمارا ہر بچہ اقبال سے روشناس ہو، اور اقبال فہمی کے لیے ہمیں انتظام کرنا چاہیے. جب اقبال کی باتیں ہمارے روح و قلب میں اتر جائیں گی تو ہم از خود اپنے آپ کو درست کرنا شروع کر دیں گے. انسان درست کسی ڈنڈے سے نہیں ہوتے، قلبی کیفیت کی تبدیلی سے درست ہو جاتے ہیں، اور یہ قلبی تبدیلی جو ہے فکر اقبال کے بغیر نہیں آ سکتی.
सुभान अल्लाह। कल्ब की तब्दीली प्रोफेसर साहब, और इकबाल का जो मतलूब इंसान, जो डॉक्टर साहब बात फरमा रहे थे कि हो हल्का यारां तो बरेशम की तरह नरम, रज़्मे हक़ व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन, जो इकबाल फरमा रहे हैं। और क्या दरोबस्त है अल्फाज का, देखिए, और क्या ग्रेंजर। डॉक्टर साहब, ये जो कल्ब की तब्दीली की बात की मुजाहिद कामरान साहब ने, ये क्या होती है और इकबाल से क्या ताल्लुक़ है इसका, कल्ब की तब्दीली का? देखिए, इंसान की सोच जो है वो उसके दिल से जन्म लेती है, दिमाग से जन्म लेती है, और दिल अगर दिमाग का साथ नहीं देता तो इंसान अपने उस सोच पर पूरी तरह कुव्वत के साथ अमल पैरा नहीं हो सकता, क्योंकि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है। तो ये एक बुनियादी नुक्ता है इकबाल की सोच में। और इकबाल कहता है कि इंसान को अपनी सोच से मुखलिस होना चाहिए। देखिए, उसके यहाँ जो इश्क का और अक्ल के साथ मवाजना है, उसमें बुनियादी बात यह है कि इश्क जो है वो लाजिम है कि उस सोच को, उस फ़िक्र को परवान चढ़ाए। सोच को अमली जामा पहनाने के लिए एक जज्बे की ज़रूरत होती है, और वो जज्बा अगर किसी इंसान के दिल में कारफरमा नहीं है तो वो कभी अपनी सोच को अमली जामा नहीं पहना सकता। ये बुनियादी नुक्ता है। तो इस हवाले से देखना चाहिए कि इकबाल समझता है कि अगर किसी शख्स का दिल बदल नहीं जाता, उसकी सोच में तब्दीली नहीं आ जाती, तो वो अपने उन मकासद को हासिल नहीं कर सकता जो उसका मतमा नज़र हो। ठीक है, मतलब जो अक्ल है वो जोयाए राह है, लेकिन जो फ़क्र है या इश्क है वो दानाए राह है। एक तो ये तब्दीली, और फिर इस आपकी बात पर ये शेर याद आया इकबाल का मुझे कि सुबह अज़ल ये मुझसे कहा जिब्राइल ने, जो अक्ल का गुलाम हो वो दिल न कर कबूल। तो अक्ल की अहमियत कुछ और। डॉक्टर साहब, ये गुफ्तगू हमने कल भी की बहुत सारी, और हमने फ़लसफ़ा इकबाल का, फ़िक्र वगैरह बहुत गुफ्तगू कल आप हजरात ने अता फरमाई। कौमी इंतशार हमारे पास है, इंसाफ की नायाबी हमारे पास है, वहदत मिली नहीं है हमारे पास। जो चीज़ें होनी चाहिए थी वो नहीं है, जो नहीं होनी चाहिए थी वो हैं। इकबाल हमारे इस पर कौमी तशख़्ख़ुस में, वहदत मिली में, वहदत फ़िक्र में, वहदत दीन और दुनिया में कहाँ कहाँ मुआवनत कर रहे हैं हमारी। डॉक्टर मुजाहिद कामरान साहब और डॉक्टर औरंगज़ेब आलमगीर साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं अर्ज़ करूँगा कि तामीर शख्सियत या जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, उसमें अल्लामा इकबाल ने हमें एक बड़ी मुस्बत सोच दी है। चाहे फ़र्द की तामीर हो, चाहे शख्सी यानी चाहे कौमी तामीर हो, या किसी मुल्क की डेवलपमेंट हो, तो उसमें अल्लामा इकबाल ने हमें दो चीज़ों का जो दर्स दिया है। नंबर एक, अपनी खुदी को बनाने का और उसे बुलंद करने का। नंबर दो, अपनी यानी कौमी हमारा जो वर्सा है उस पर इफ्तिखार करने का। मौलाना अबुल हसन नदवी अलैहिर्रहमा अल्लामा इकबाल की वफ़ात से चंद दिन पहले आपके दर दौलत पे यहाँ पे लाहौर आए और उन्होंने मुलाकात की अल्लामा इकबाल से, और बड़ी तवील गुफ्तगू उनके साथ हुई। ये मुलाकात से 1938 में इंतकाल हुआ, तो उनसे चंद दिन पहले की बात उन्होंने उसकी तफसील लिखी है। तो उसमें उन्होंने लिखा है कि बहुत यानी हमारी जो ना बहुत तवील गुफ्तगू हुई, और अल्लामा इकबाल ने उस गुफ्तगू में अपने आप को जो ज़ाहिर किया, तो उससे ये पता लगा कि अल्लामा इकबाल ने कहा कि मैं हकीकत पसंदी जो है उसका कायल हूँ। हमारे यहाँ तख़य्युल पसंदी, अभी तक हम ख्वाबों की दुनिया में रहते हैं, हम कहते हैं यूँ हो जाए। अल्लामा इकबाल इसके कायल नहीं थे। मौलाना लिखा है कि उनका सबसे ज़्यादा ज़ोर जो है करैक्टर बिल्डिंग पे था, कि हमें अपना अमल, अपना किरदार जो है बेहतर बनाना चाहिए। वो जो खुदी की डेवलपमेंट है, हमने हमारी जो जामियात हैं, हमारे जो कौमी इदारे हैं, वहाँ पे किसी भी जगह पे करैक्टर बिल्डिंग पे कोई भी काम नहीं होता। पुराने हमारे जो यानी निसाबात थे, उसके अंदर बाकायदा तौर पे तसव्वुफ़ को शामिल किया गया था। तसव्वुफ़ में लाख कमज़ोरियाँ सही, लेकिन उसमें शख्सियत की एक डेवलपमेंट होती थी, एक पर्सनैलिटी जो है उसको बेहतर अंदाज में प्रमोट किया जाता। तो सूफिया किराम ने एक फ़र्द को लिया, उसको प्रमोट किया, उसको मुआशरे के लिए कारआमद बनाया, उसके अंदर जो नेगेटिव पहलू थे उनको ख़त्म किया, उसके अंदर हसद का, बुग़्ज़ का मादा ख़त्म किया, और उसके अंदर मोहब्बत, आवाम की मोहब्बत, कौम की मोहब्बत पैदा की। उसके लेकिन इकबाल तो खानकाही से निकाल कर रस्म शब्बीरी अदा
करवा रहे हैं ना। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, वो यानी उसके अंदर जो मनफी पहलू हैं वो इकबाल ने नफी की है, लेकिन कहने का मकसद ये है कि अल्लामा इकबाल जो कैरेक्टर बिल्डिंग है या शख्सियत की जो डेवलपमेंट है उसके अंदर वो कौम की रहनुमाई करते हैं, उसको बाकायदा एक निसाब देते हैं कि अगर कैरेक्टर बिल्डिंग करनी है, शख्सियत की तामीर करनी है, तो फिर मोहब्बत जो है, मोहब्बत मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा बेरसा खेशरा के दी हमाउस, अगर बाउना नसरी तमाम बूला बीस, अगर अपने आप को बेहतर बनाना है, कारामद बनाना है, तो मोहम्मद मुस्तफ़ा तक अपने आप तक पहुँचाएँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें तो कोई दूसरी राय हो ही नहीं सकती। अल्लामा साहब, ये मैं फिर एक बात की अर्ज़ करूँगा कि तमाम गुफ्तगू हमारी कल भी हुई और आज भी हम इस पर बात कर रहे हैं। हम ज़रा जोड़ते हैं लम्हे मौजूद से आज के मसाइल। अल्लामा इकबाल, मैं आपको बिल्कुल स्ट्रेट सवाल करता हूँ एक क्रूड अंदाज में, कि आज अल्लामा इकबाल हमारे इन माशरों में सांस लेते तो अल्लामा इकबाल का रवैया क्या होता? वो हमें किस तरह हमारी रहनुमाई फरमाते और इलाज क्या तजवीज़ करते इन हालात को देख कर? शुक्रिया। अल्लामा इकबाल ने कुरानी इस फ़िक्र को अपने अशआर में इतना वाज़े करने की कोशिश की कि नहाज़ी उम्मत को उम्मतन वाहिदा, इस पूरी मिल्लत इस्लामिया को उम्मत वाहिदा के साथ ताबीर करके वो तमाम तफरीक ख़त्म कर दी कि कौन ईरानी है, कौन पाकिस्तानी है, कौन हिंदुस्तानी है। कलमा तौहीद और कलमा रिसालत को बुनियाद बना के पूरी कौम को इकट्ठा करने की आपने कोशिश की, और इसके लिए जितनी कोशिशें की, और उस वक्त भी ये चीज़ें मौजूद थी। और मैं समझता हूँ कि अल्लामा इकबाल की इस फ़िक्र की अगर हम अमली तफसीर आज देखना चाहते हो तो हज पे चले जाइए। इस वक्त भी मस्जिद हराम के 92 या इससे 100 से ज़्यादा दरवाजे मौजूद हैं। हर दरवाजे से एक आदमी जा रहा है, दाखिल हो रहा है। मंजिल क्या है? खाना काबा है। मरकज़ क्या है? खाना काबा है। वहाँ कोई किसी को ये नहीं कहता कि तुम इधर से क्यों आ रहे हो, उस दरवाजे से क्यों नहीं आए। अल्लामा इकबाल ने यही कहा कि असल इश्क मुस्तफ़ा और खुदावंद मुतआल की रज़ा का हसूल है। उसके लिए जो भी रास्ते आप इख्तियार करो, रास्तों पे मत झगड़िए, इस पे कत्लो कुश्तार न कीजिए। अल्लामा इकबाल आज भी चीख चीख के यही कह रहे हैं। ये आपके मशहूर और मनफत भी एक, और ये सारा आपका वो कलाम जो है जवाब शिकवा में, ये सारी चीज़ें क्यों बार बार कह रहे थे? इसलिए कह रहे थे भी जब सब कुछ हमारा एक, कुरान एक है, काबा एक है, खुदा एक है, रसूल एक है, तो फिर ये आपस में जंग किस चीज़ की? इस वक्त मैं समझता हूँ कि हम ये जो इस वक्त मज़हब के हवाले से या कौमियत के हवाले से एक दूसरे के गले काट रहे हैं, हम फिर कहीं इस्तेमाल के आलाकार बन के जो पीछे से डोरी हिला रहे हैं और हम उसके आलाकार बन के ये सब कुछ कर आ रहे हैं, और अल्लामा इकबाल की उस दूर रस्त निगाहों को हम नहीं देख पा रहे कि जिसमें उन्होंने दुश्मन को सिबा खबर किया था हमें कि पीछे दुश्मन बैठा है, और वो कौन है? वो यानी वहदत उम्मत। वहदत उम्मत, वहदत उम्मत को हमें लेना चाहिए। इलाज की बात पूछी थी ना? जी हाँ। तो वही देरी ना बीमारी, वही ना मुहकमी दिल की, इलाज इसका वही आबे निशात अंगेज है। सुभान अल्लाह। तो इसमें वही इकट्ठे होने की ज़रूरत है। हम अफकार को, मुश्तरकात को आगे लाएं, इख्तलाफात को दबाने की कोशिश करें। ये चीज़ें हमारा इस वक्त का तमाम मसाइल का हल है, लेकिन यहाँ मुश्तरकात को दबाया जाता है और जो इख्तलाफात उसको हवा दी जाती है। तो नतीजा यही है कि उम्मत वाहिदा को हमने पारा पारा कर दिया, दुश्मन हमें टुकड़े टुकड़े करके तबाह और बर्बाद कर रहा है। ठीक है, अब ये डॉक्टर साहब, ये जो वहदत उम्मत की बात है, अल्लामा इकबाल के कलाम से हमें ये चीज़ लेनी चाहिए, ये फिक्र लेनी चाहिए, ये ज़रूरी है बिल्कुल, लेकिन उसका रोड मैप क्या है? जिस तरह इन्होंने अभी किसी ने कहा था कि वो हकीकत पसंदी में यकीन रखते थे। जी देखिए, अल्लामा साहब ये भी कह सकते थे कि हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है और मुसलमान सदियों पे यहाँ हुक्मरान हैं, लिहाजा जिस तरह अल्लामा मशरकी कहते थे कि हमें हिंदुस्तान पे हुक्मरानी करनी चाहिए थी, वो हकीकत पसंद थे। वो समझते थे कि जो हालात हैं इसमें मुसलमानों में अब वो बात नहीं रही कि वो बर्रे सग़ीर की क़यादत कर सकें, लिहाजा मुसलमानों को एक ठिकाना मिल जाए जहाँ वो अपने आप को इकट्ठा करके अपनी रवायात के मुताबिक, अपने दीन के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक ख़ुद को कवी और मजबूत कर ले, और फिर बर्रे सग़ीर की अक़लियतों की निगहबानी का रोल अदा करें। तो लिहाजा कम से कम पाकिस्तान को अगर हम मुस्तहकम कर लें, बाकी इस्लामी दुनिया पे खुद इसके असरात हो जाएंगे। आपको याद होगा कि जब रूस में कम्युनिस्ट इनकलाब आया था तो उससे सारी दुनिया की कम्युनिस्ट तहरीकें जो है मजबूत हो गई थी। एक मुसलमान मुल्क मजबूत हो जाए, सही रास्ते पे चल पड़े, तो तमाम दुनिया के मुसलमान मुल्क जो हैं मजबूत हो जाएंगे। लिहाजा पाकिस्तान में ये, और पाकिस्तान में सलाहियत मौजूद है, बशर्ते कि हमारी क़यादत को यह एहसास हो कि वो किस ख़जाने पे बैठे हुए, तहजीबी, जिस तरह मैं कहता हूँ मादनी तहजीबी और इंसानी ख़जाना है। यहाँ जिस तरह के बासलाहियत लोग मिलते हैं दुनिया में मिलेंगे नहीं, उनको एक मकसद दे के उनके किरदार को रास्ते करना। और मीर कारवां की तलाश है, जो आपने फरमाया क़यादत इंतहाई पोटेंशल है। डॉक्टर साहब, ये बहुत अहम नुक्ता
इस पर हम बात करेंगे। इस पर हम जा रहे हैं ब्रेक की जानिब। वापस आएंगे तो प्रोफेसर औरंगज़ेब आलमगीर साहब की खिदमत में यही सवालात रखेंगे। और अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा आज इस माशरे में होते तो उनका हमारे असातिज़ा किराम से क्या मुतालबा होता, हमारे तलबा से क्या मुतालबा होता, हमारे हुक्मरानों से क्या मुतालबा होता, हमारे अवाम से क्या मुतालबा होता कि अवाम किस अंदाज से अपनी ज़िंदगियों को तब्दील करें। जो आपने बात फरमाई थी कि क़ल्ब की तब्दीली कैसे होती है, ये भी हम जानेंगे प्रोफेसर औरंगज़ेब आलमगीर साहब से। और ख़वातीन और हज़रात, हमारे माशरे का बहुत अहम तबका हमारी ख़वातीन को अल्लामा इकबाल किस अंदाज से देखना चाहते थे, ये बहुत अहम नुक्ता है। ब्रेक से वापस आ रहे हैं और रखेंगे सवालात अपने मौज़िज़ उलमाए किराम और दानिशवरों के सामने। छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात, क़याम सुबह में एक बार फिर खुश आमदीद। तशरीफ़ फरमाए मोहतरम डॉक्टर मुजाहिद कामरान साहब, वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी। तशरीफ़ फरमाए मोहतरम डॉक्टर महमूदुल हसन आरिफ साहब, मुमताज़ स्कॉलर हमारे शहर लाहौर के बल्कि हमारे मुल्क के। और आपके साथ तशरीफ़ फरमाए मोहतरम प्रोफेसर औरंगज़ेब आलमगीर साहब, ताल्लुक़ शोबा उर्दू जामिया पंजाब। सब आपसे वाकिफ़ माहिर इकबाल। और हमारे प्रोग्राम के चौथे और आखिरी शरीक मोहतरम अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब, मुमताज़ आलिम दीन। ख़वातीन और हज़रात, 9 नवंबर के हवाले से ये खुसूसी प्रोग्राम जिसका हमने कल आगाज़ किया था, हम उसी प्रोग्राम को लेकर आगे चल रहे हैं। यौम इकबाल के हवाले से पहला प्रोग्राम कल हमने पेश किया, आज दूसरा प्रोग्राम। मौजू अल्लामा इकबाल की फ़िक्र, अल्लामा इकबाल के अफ़कार, आपकी जुस्तजू, आपके मुतालबे, आपके तकाज़े और हालात हाज़रा। हम कैसे हम आहंग हो सकते हैं, इकबाल और हम, इस पर तफसीली गुफ्तगू होगी। बहुत सारी गुफ्तगू हो चुकी है। मुजाहिद कामरान साहब ने जो बात आगे बढ़ाई थी, मैं चाहता हूँ कि वही गुफ्तगू औरंगज़ेब साहब फरमाएँ। अल्लामा इकबाल असातिज़ा को कैसा देखना चाहते थे, अल्लामा इकबाल उलमा को कैसा देखना चाहते थे, अल्लामा इकबाल हमारे हुक्मरानों को कैसा देखना चाहते थे। और ख़ास बात ये कि अल्लामा इकबाल हमारे अवाम को कैसा देखना चाहते थे, ख़वातीन को कैसा देखना चाहते थे। प्रोफेसर साहब, इकबाल की शायरी या फ़िक्र का हम जायज़ा लें तो मुल्क और माशरे के लिए वो पहले तो ये सोचते हैं कि लीडर्स कैसे होने चाहिए, और अगर लीडर्स उन मतलूबा सलाहियतों के हामिल हों तो यकीनन वो माशरे की रहनुमाई का हक़ अदा कर लेते हैं और कौमों की तकदीर बदल देते हैं। अब पाकिस्तान को इस वक्त जो मसाइल दरपेश हैं उसमें सबसे बड़ा मसला हमारा लीडरशिप का है। पाकिस्तान इस वक्त लीडरशिप के क्राइसिस का शिकार है। आप ये देखिए कि तहरीक पाकिस्तान में खुद इकबाल का कितना बड़ा किरदार है और कायद आज़म का कितना बड़ा किरदार है। एक फ़र्द वाहिद जो है वो किस तरह से कौम की तकदीर बदल देता है। इसलिए लीडर की अहमियत बहुत है। यही अवाम थे उस ज़माने में भी, इन्हीं अवाम ने तहरीक पाकिस्तान में काम किया, लेकिन लीडरशिप और थी। उस लीडरशिप रहनुमाई की और हम लोग इस मुल्क को हासिल करने में, आज़ादी हासिल करने में कामयाब रहे। तो बुनियादी मसला इस वक्त तो हमारी लीडरशिप का है। अवाम बेचारे तो उनके रहम करम पे होते हैं। अवाम को और नौजवानों को इकबाल रोशन ख़याल और रोशन फ़िक्र देखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि वो हक़ाइक़ पसंद हों और ज़िंदगी के मसाइल पर उनकी निगाह हो और ज़िंदगी की जिद्दोजहद में आगे बढ़ के हिस्सा लेने के कायल हों। ये नहीं कि वो ज़िंदगी की कशमकश से किनारा कश होकर किसी हुजर में बैठ के अपने मसाइल पर गौर व फिक्र करने में ही ज़िंदगी गुजार दें। उनके लिए तो ज़िंदगी एक जंग है और एक दौड़ है जिसमें आपको हिम्मत से, पूरे जोश व खरोश से, अपनी क़ुव्वत से हिस्सा लेना है। उनके उस्ताद जो पीर रूमी हैं, उनका वो एक मिसरा है कि कोशिश बेहुदा बेअज़ खुफ्तगी, सोए रहने से, कुछ न करने से कितनी ही कमज़ोर कोशिश क्यों ना हो, वो कहीं बेहतर है। इसलिए वो ये चाहते हैं और वो देखते हैं कि लोग आगे बढ़ के अपने हकूक़ के हसूल के लिए, अपनी किस्मत को बदलने के लिए ख़ुद जंग लड़ें और उसमें हिस्सा लें और पूरी कोशिश के साथ उसमें शरीक।
تو جب تک عوام آگے بڑھ کے اپنے مسائل کا حل کرنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے یہ معاشرہ بدلے گا نہیں. ہمیں اپنے معاشرے کو خود بدلنا ہے. کتنا اور اہم یہی اقبال پیغام چاہتے ہے، ہیں. کتنا اہم پیغام. جب تک عوام خود کوشش نہیں کریں گے تب تک یہ معاشرہ تبدیلی نہیں لائے گا. تبدیلی آنی چاہیے. اقبال فرماتے ہیں کہ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں. مسلسل دنیا آگے بڑھ رہی ہے. سورہ رحمان کی آیت سامنے آتی ہے کل یوم ہوا فی شأن. ڈاکٹر صاحب، امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے احیاء علوم الدین میں معاشرے کے مختلف طبقات سے خطاب بھی کیا اور ان کے اندر جو کمزوریاں تھیں ان کو بھی واضح کیا اور ان کے لیے پروفیشنل ایتھکس جو ہے نا وہ بھی بتائے کہ یہ ان میں علماء کو، اس میں اساتذہ کو، اس میں تاجروں کو، ہر طبقے کو خطاب کیا. علامہ اقبال کے ہاں بھی ہمیں یہی سٹائل ملتا ہے کہ علامہ نے بھی معاشرے کے ہر طبقے کو خطاب کیا ہے، ہر فرد کو مخاطب کیا کسی نہ کسی انداز میں. بعض نظمیں مستقل انہوں نے نوجوانوں کے نام سے لکھی ہیں، بعض چیزیں انہوں نے انڈائریکٹلی لوگوں کو کہی ہیں، لیکن معاشرے کے جتنے بھی طبقات ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا، اساتذہ کرام، علامہ اقبال خود ایک استاد رہے، آپ کو علم ہوگا، پنجاب یونیورسٹی میں پڑھایا، گورنمنٹ کالج میں پڑھایا، لندن کے اندر پڑھاتے رہے. 1905 میں جب یہاں سے گئے ہیں تو وہاں جا کر بھی کچھ کالجوں میں انہوں نے تدریس کی. تو بذات خود ایک استاد تھے اور استاد ہونے کی حیثیت سے وہ استاد کی ذمہ داریوں سے واقف تھے اور اس کو انہوں نے اپنے کلام میں پیش کیا کہ استاد کو معلم ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے جو طالب علم ہیں ان کا تربیت کنندہ بھی ہونا چاہیے، ان کی تربیت کا، ان کی بہتری کا اور ان کے اندر جو ایک کریکٹر بلڈنگ ہے اس کا بھی اس کو خیال رکھنا چاہیے. یعنی ظاہری تربیت کے ساتھ ساتھ باطنی تربیت بھی، یہ اقبال فرما رہے ہیں. اچھا، لیکن یہ عوام کی جو بات ٹھیک ہے، عوام کو وہ ایکٹیو دیکھنا چاہتے ہیں، لیٹے ہوئے نہیں، سونا نہیں ہے. پاکستان نہیں بنا تھا اس وقت ظاہر ہے، تو علامہ اسی انداز سے کہہ سکتے تھے کہ اگر نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے. اے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. یعنی اٹھا رہے ہیں. یہ دیکھو نا، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. ہر آدمی کو انہوں نے بتایا کہ عمل سے جو کچھ تم نے بننا ہے، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. تو یہ جو پیغام ہے انہوں نے عام آدمی کو دیا کہ اٹھیں، حرکت کریں، اور حرکت میں اللہ نے برکت رکھی ہے، کامیابی رکھی ہے. تو معاشرے کے ہر فرد کو انہوں نے خطاب دیا. اور حکمرانوں کی تبدیلی کا انتظار نہ کریں. فرد تبدیل ہو، تبدیل ہوگا معاشرہ، معاشرہ تبدیل ہوگا تو تبدیل ہوگی ریاست. علامہ صاحب، یہی سوال آپ کے سامنے. علامہ اقبال نے قرآن کی اس آیت کا ترجمہ، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت کو نہیں بدلا جسے نہ خیال خود اپنی حالت بدلنے کا. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. قرآن کا یہ واضح حکم انسانوں کو متوجہ کر رہا ہے کہ اگر تم حکمرانوں سے مایوس ہو چکے ہو تو ان کا انتظار نہ کرو، خود آگے بڑھو. تمہاری انفرادی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ ایسی تبدیلی لائیں. اور پھر معاشرے کے ہر فرد کو، جیسا کہ تذکرہ ہو رہا ہے، انہوں نے مخاطب کیا. خواتین کے حوالے سے جب بات کہی تو خواتین اور عورت کو تو اس کائنات کے رنگ کے ساتھ تعبیر کرتے ہوئے اس کی ذمہ داریوں کو محسوس کیا اور اس کے سامنے نمونے اور آئیڈیل بھی پیش کیے کہ آج کی عورت کو کچھ کرنے کے لیے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اس کے سامنے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا اسوہ موجود ہے، اس کے سامنے جناب زینب سلام اللہ علیہا کا کردار موجود ہے. جب کربلا کی بات کرتے ہیں تو جناب امام حسین علیہ السلام اور جناب زینب دونوں کو لے کے چلتے ہیں. یہاں تذکرہ ہوتا ہے تو جناب علی علیہ السلام، جناب زہرا سلام اللہ کا، یعنی ایک طرف پاک و پاکیزہ آغوش بتائی جا رہی ہے کہ ایک ماں کو کس سے تربیت کرنی چاہیے. وہ اس وقت جناب زہرا سلام اللہ ہے کہ جس آغوش میں پلے ہوئے شبیر، شبر اور زینب و کلثوم، اور پھر ان کا کردار بھی سامنے لا رہے ہیں کہ کربلا کے واقعے میں ان کا کردار کیا سامنے آیا. یہ ایک ماں کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ آج اسلام باقی ہے، فکر اسلام باقی ہے. تو یہ اس آغوش کا نتیجہ ہے جس میں یہ شہزادے اور شہزادیاں پروان چڑھیں. تو علامہ اقبال نے اسی طرح بچوں کی تربیت کے حوالے سے، اساتذہ کی ذمہ داری تو بہرحال میں سمجھتا ہوں تعلیم اتنی مشکل نہیں ہے جتنی تربیت مشکل ہے. ہمارے تعلیمی ادارے تعلیم سے تو پتہ نہیں، اب میں لفظ نہیں کہنا چاہتا، لیکن تربیت سے فارغ ہو چکے ہیں. جب تک ہم تربیت پہ توجہ نہیں دیں گے، اور ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا کہا کہ ہمیں علامہ اقبال کو ہر کلاس میں پڑھانا چاہیے تاکہ ہر سٹیج کا بچہ جو ہے اس کو پڑھے، سیکھے اور پھر اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال سکے. ہمارے سامنے ایران کی مثال واضح موجود ہے. ایرانی اس بات کے معترف ہیں کہ ہمارا انقلاب اگر ہے تو علامہ اقبال کا مرہون منت ہے. اور علامہ اقبال نے جس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ تہران ہو اگر عالم مشرق کا جنیوا شاید عرض کی تقدیر بدل جائے، تو یہ دوسرا پہلو یہ بھی آتا ہے کہ شاید ہم سے مایوس تھے علامہ، اس لیے انہوں نے
تہران کی طرف دیکھا اور تہران والوں نے وہ کچھ کر کے دکھا دیا جو علامہ نے سوچا تھا. اور آج اگر اور کبھی ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے اگر ایک ملک یہ قدم اٹھا لے تو باقیوں کے لیے آسانی ہو سکتی ہو, تو ایک نمونہ ہمارے سامنے آ چکا ہے. علامہ اقبال کیوں پاکستان چاہتے تھے, کیوں یہ ریاست چاہتے تھے؟ کیونکہ یہ قطع ارضی, اس قطع ارضی میں اللہ کی زمین پہ اللہ کا نظام قائم اللہ کے قانون, اللہ کی ہمیں اللہ حاکمیت تعالیٰ کے نافذ ہو. قوانین چاہیے اس زمین پر. یہ علامہ اقبال کی خواہش تھی. کیونکہ پروگرام کا وقت بہت محدود ہے. ڈاکٹر صاحب, علم, نوجوان علم, علامہ فرماتے ہیں کہ علم وہ کہ جو دینی مقاصد کی تکمیل کرے. اس پر بات کیجئے کہ علم کا حصول ہمارے لیے ترجیحات میں کیوں نہیں رہا. علامہ بار بار علم کے حصول کی بات کرتے ہیں. مغرب سے فائدہ اٹھاؤ لیکن مغرب کی اتباع نہ کرو. یہ بڑا مشکل سوال ہے کہ علم ہمارے لیے اس طرح کیوں نہیں رہا جیسے کسی زمانے میں تھا. اور ایک وہ زمانہ تھا جب مسلمان کاروان علمی کے سربراہ تھے اور یورپ کے اقوام کے افراد کو اگر حصول علم کی ضرورت تھی تو ان کو عربی بھی سیکھنا پڑتی تھی, جس طرح آج ہمیں انگریزی سیکھنا پڑتا ہے. ایک اقبال کا شعر ہے بڑی چیزوں کو واضح کر دیتا ہے. براہیمی نظر مشکل سے ہوتی ہے مگر پیدا, ہوس چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں. بات یہ ہے کہ جو بت پاشی ہے صرف پتھر کے بت آپ نے نہیں توڑنے, اور بہت سے بت ہیں جو آپ نے دلوں میں پال رکھے ہیں. آرام طلبی کا بت ہے, تانا ثانی کا بت ہے, حب اولاد, حب مال, حب جاہ, حب اقتدار. تو یہ چیزیں جو ہیں ان کا بڑا رول ہے بتدریج ہمارے ذہنوں سے قرآن کی اصلیت اور حقیقت اور روح کے محو ہو جانے کا. علاوہ ازیں بہت سے تاریخی عوامل ہیں, وہ پھر بات لمبی ہو جائے گی کہ مسلمان کیوں اس طرح زوال کا شکار ہو گئے ہیں. لیکن اقبال کے کلام میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ آپ کے اندر ان جذبات کو جگا دے جو آپ کو ایک ایسا انسان بنا دیتے ہیں جس کے بارے میں کہتے ہیں دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رہے. تو یہ چیز کرتی ہے کیا بیگانہ, وہ آپ کو شاید ہو, بیگانہ کرتی ہے دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. تو انسان ان تمام بتوں کو توڑ کر اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے. علم کے حصول کے لیے بڑی جاں کا محنت کرنی پڑتی ہے, دن رات تکلیف کرنی پڑتی ہے. لیکن جب یہ چاٹ آپ کو لگ جائے تو پھر آرام طلبی سب ایک طرف ہو جاتی ہے اور آپ کے اندر ایک مستقل بے چینی ہوتی ہے کہ میں نے جو چیز میں تلاش کر رہا ہوں اس میں نئی نئی چیزیں نکالوں. تو یہ جذبہ اور یہ چاٹ جب لگا دی جائے تو پھر چیز خود بخود چلنا شروع ہو جائے. بے چینی. اقبال کے کلام کو, اقبال کی فکر کو دیکھ کر پروفیسر صاحب یہ بتائیے کہ پہلی کون سی کمزوری ہے ہماری جس کو رفع ہونا چاہیے؟ آغاز میں آپ سے کر رہا ہوں. علمی دیانت, علمی ذہانت, دیانت. جی, علمی دیانت. ہم میں دیانت کی بہت کمی ہے اور ہماری زندگی جو ہے وہ منافقت کا شاہکار ہے اور ہم سچے نہیں ہیں. بہت اچھی بات کی, بہت اچھی بات ہے کہ ہم سچے نہیں ہیں. اقبال چاہتے ہیں کہ مسلمان سچا نظر آئے, اس کے گفتار اور کردار میں ہم آہنگی ہو. دونوں معیار نہیں رہیں گے, ہم بالکل صاف سیدھی بات کریں, معیار ایک ہوگا, صاف سیدھی بات ہوگی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. علامہ صاحب, پہلی چیز اقبال کی فکر سے ہم لے کر اپنی کون سی سب سے اہم کمزوری ہے اس کو رفع کر. علم اور عمل کو ہم نے الگ الگ کر دیا ہے. اگر علم اور عمل آپس میں جڑ جائیں تو عالم اسی کو کہا گیا ہے, اور جو علم اور عمل کو لے کے چلتا ہے وہی آگے پیغام پہنچاتا ہے. ایک زمانہ تھا طالب علم استاد کے کردار کو دیکھ کر آگے بڑھتے تھے. آج استاد کہتا ہے میرے کردار کو نہ دیکھو, میری گفتار کو دیکھو. جب استاد کا کردار اور گفتار ایک ہو جائے گا تو انقلاب آ جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہی سوال آپ کی خدمت. میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم اور اس کے ساتھ جو شعور ہے وہ اس کی بڑی ضرورت ہے, اور علامہ اقبال نے شعور کے ساتھ عشق مصطفیٰ کو بھی شامل کیا. یعنی قوت عشق سے ارپست کو بالا کر دے, دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے. خیمہ افلاک کا ایستادہ اسی نام سے ہے, نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے. اسی نام سے. کیا فرماتے ہیں اقبال؟ واہ واہ واہ. ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے, کنکلوڈ کیجئے آپ اس سیشن کو کہ علامہ اقبال کی فکر کو لے کر بڑے بڑے کام ہمیں جو فوراً ختم کرنے ہیں. آپ نے فرمایا علمی دیانت بہت اہم,
گفتار اور کردار. آپ نے بات کی شعور کی کہ شعور کی بلندی ہو اور اس علم کو حاصل کیا جائے جو دین کے مقاصد کی تکمیل کرتا ہو. جب بھی آپ کوئی مقصد سامنے رکھ لیتے ہیں تو اس کے حصول کے لیے پھر آپ اپنے اندر چیزیں وضع کرتے ہیں، کردار کی، صلاحیت کی اور عمل کی. تو اقبال کے فکر کی روشنی میں اور ازر اسلام اس کائنات کی گتھی کو سمجھنا بصورت دیگر علم کی تخلیق جو ہے، یہ وہی مقصد ہے جس سے آپ کو وحدت مکین اور وحدت مکان کا پتہ چلے گا. اور فلسفہ وحدت کو تقویت جتنی علم نے پہنچائی ہے کسی نے نہیں پہنچائی، تو لہٰذا علم کی تخلیق کو قومی مقصد رکھنا چاہیے اور اس کے لیے جو بھی کردار کی اور وسائل کی ضروریات ہیں اس کی. کیا اچھی بات. علم کی تخلیق کو وہ جرت فکر کے بغیر ممکن ہی نہیں اس کے لیے جو چیزیں چاہیے وہ آپ کو کرنی پڑیں گی. وہ کمپوننٹ ضروری ہیں. بالکل. سمینا و اطانا بہت ضروری ہے احکامات کے لیے، احکامات کو ماننے کے لیے، لیکن سمینا و اطانا کے بعد سما بصر اور فؤاد کو بھی اہمیت. بہت اچھی بات کی آپ نے. یہ آپ کو کمال کی، میں اگر آپ اجازت دیں، بیکن نے جو نومم آرگینم لکھی ہے اس نے علم کی جو تعریف کی ہے بیانہ انہی الفاظ میں کی ہے، سمع و بصر اور قلب سلیم کی شہادت کے بغیر جو چیز نہیں وہ علم ہی نہیں ہے. بالکل وہیں سے لیا اس نے. یعنی پڑھے لکھوں کو کان ہے، سنتے نہیں، آنکھیں دیکھتے نہیں، دل پہ تالے پڑ چکے ہیں. ایویڈنس آف the senses corrected by a certain process of thinking. یہ اس نے یہ الفاظ ہیں قرآن کے الفاظ. یہ قرآن کے الفاظ ہیں اور کیونکہ قرآن کے الفاظ ہیں تو قرآن سے روشنی لی علامہ اقبال علیہ الرحمٰن نے. ڈاکٹر صاحب میں بڑا ممنون، بڑا شکر گزار آپ کا. ڈاکٹر عارف صاحب سبحان اللہ، بڑا ممنون. پروفیسر اورنگزیب عالمگیر صاحب آپ نے زحمت کی تشریف لائے، میں بڑا ممنون ہوں آپ کا. علامہ صاحب آپ ہمیشہ محبت کا اظہار فرماتے ہیں، تشریف لاتے ہیں، ہم آپ سے سیکھتے ہیں، بڑا ممنون. خواتین و حضرات، عارف صاحب نے جو شعر ڈاکٹر صاحب نے پڑھا تھا، میں اس پر یہ پروگرام ختم کرتا ہوں. علامہ اقبال کے مزار پر بیٹھ کر علامہ اقبال کا شعر، اور یہ شعر خواتین و حضرات یہ احاطہ کرتا ہے علامہ کی فکر کا اور ہمیں یہ بتاتا ہے کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، نوجوان کی زندگی کا اور ہر مسلمان کی، کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. یہ بھی علامہ اقبال جن کے قدموں میں بیٹھ کے ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. کاش ہم اقبال کی فکر کو سمجھ سکیں اور خود پر نافذ کر سکیں. اقبال ہمارے کمزور لمحوں میں ایک توانائی کا نام ہے، ہمیں اٹھاتا ہے، ہمیں جگاتا ہے. خواتین و حضرات، انیق احمد کو مزار اقبال سے اجازت دیجیے، لیکن ہم پروگرام کا اختتام کریں گے علامہ اقبال کی ایک غزل پر، اور وہ غزل پیش کریں گے نوجوان گلوکار محترم وحدت رمیز. خدا زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے. خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے. خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے. پلا دے مجھے وہ میں پردہ سوز، کہ آتی نہیں فصل گل روز روز. پلا دے مجھے وہ میں پردہ سوز، کہ آتی نہیں فصل گل روز روز.
وہ میں جس سے روشن ضمیر حیات، وہ میں جس سے ہے مستی کائنات، مستی کائنات۔ زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے، خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے۔ جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر، جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمنا کو سینوں میں بیدار کر، جوانوں کو سوزے جگر بخش دے، میرا عشق میری نظر بخش دے، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے، خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے۔ جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمنا کو سینوں میں بیدار کر، جوانوں کو سوزے جگر بخش دے، میرا عشق میری نظر بخش دے، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے، خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے، زمانے کے انداز بدلے گئے، نیا راگ ہے ساز بدلے گئے۔